قدرت نے آج اپنے جلوے دکھا دیے ہیں، قدرت نے آج اپنے جلوے دکھا دیے ہیں، قدرت نے آج اپنے جلوے پردے اٹھا اٹھا دیے ہیں، آمد آمد تے مصطفیٰ کی پردے اٹھا اٹھا دیے ہیں، یہ کون آ رہا ہے، یہ کون آج آیا، یہ کون آ رہا ہے، یہ کون آج آیا، سوئے کس نے جگا جگا دیے ہیں، سوئے ہوئے مقدر کس نے جگا دیے، اللہ رے اس دامن کرم کی، بنجر زمین تھی دل کی، گلشن کھلا کھلا دیے ہیں، بنجر زمین تھی دل کی، گلشن کھلا دیے ہیں، اور یہ شعر سارے شعر اپنے اچھے لگتے ہیں کوئی شاعر ہو، لیکن مجھے یہ شعر بڑا اچھا لگتا ہے، بہت مجھے اچھا لگتا ہے، میں آپ کی نظر کرتا ہوں، اس شاہ کے رسول کی ایک کیفیت ہے، دو شعر ہیں، کہ جب ان کا نام لے چھڑا دیے چھڑا دیے ہیں، زنجیر توڑ دی ہے، جب ان کا نام لے کر مظلوم کوئی رویا، زنجیر توڑ دی ہے چھڑا دیے ہیں، اور بے کس نواز انسا پیدا ہوا نہ ہوگا، بے کس نواز انسا پیدا ہوا نہ ہوگا، بچھڑے ملا دیے ہیں، اجڑے بسا بسا دیے ہیں،
چھڑے ملا دیے ہیں اور بحر کرم میں ان کے اٹھی جو موج رحمت جتنے میں سارے واسطے دعا کرنا تے اپنے واسطے بھی دعا کرنا مینو بھی شفا دے کہ تمہوں سب دے اس شہر دے سب کے اور دماغ دے سب کے جواب مرتے بچا لیے ہیں مرتے بچا لیے ہیں گرتے اٹھا لیے ہیں مرتے بچا مرتے بچا لیے ہیں گرتے اٹھا اٹھا دیے ہیں مرتے شاہوں کے در پہ جانا شاہوں کے در پہ جانا توہین تھی ہماری ان کی گلی میں ہم نے بستر لگا دیے ہیں ان کی گلی میں ہم نے بستر لگا دیے گلی میں ہم نے اور صدقے میں آپ کی اس حاجت روا نظر پر صدقے میں آپ کی اس حاجت روا نظر پر جس نے گدا ہزاروں سلطان بنا دیے ہیں جس نے گدا ہزاروں صدقے میں آپ کی اس حاجت روا نظر پر جس نے گدا ہزاروں سلطان بنا دیے ہیں شاہ کے رسول کی نظر کرتا ہوں ایک شعر ایک خاص نسبت والوں کے لیے سارے ہیں کہ غازہ سمجھ کے منہ پر غازہ میں نے پاؤڈر غازہ سمجھ کے منہ پر ملتے ہیں اہل نسبت غازہ سمجھ کے منہ پر ملتے ہیں اہل نسبت مٹی نے ان کے در کی مٹی نے ان کے در کی مکھڑے سجا ان کے در کی
کے منہ پر ملتے ہیں اہل نسبت، مٹی نے ان کے گھر کی مکھڑے سجا دیے ہیں۔ سینے میں ہوں سجائے یادوں کی ایک محفل، سینے میں ہوں سجائے یادوں کی ایک محفل، ان کی لگن دل میں میلے لگا دیے ہیں، ان کی لگن دل میں میلے لگا لگا دیے ہیں، ان کی لگن دل میں میلے لگا۔ اور میں تصرف حدیث کا قافیہ پیش کر رہا ہوں، اہل علم اہل زبان اور خصوصاً حضرت مولانا فاضل بریلوی میرے دور میں یا میں ان کے دور میں ہوتا اور یہ شعر کہتا تو آپ مجھے میرے سر پر تسلی کا ہاتھ ضرور رکھتے۔ کہ بڑھتی ہی جا رہی ہیں میاں محمود، آپ دیکھیں شعر کو، کہ بڑھتی ہی جا رہی ہیں جڑے خوش نصیب بے کے آئے مدینہ منورہ، دیکھو اسے بھی روشنیاں حرم شریف دیا۔ بڑھتی ہی جا رہی ہیں تابانیاں حرم کی، بجھتے نہیں کسی سے، بجھتے نہیں کسی سے کہ کیا دیے ہیں، بجھتے نہیں کسی سے تیبہ کہ کیا کیا دیے ہیں، بجھتے نہیں کسی سے کیا کیا دیے ہیں، نہیں کسی سے تیبا کے کیا۔ آخری شعر، کہ وہ جانے اے نصیرب، وہ جانے اے نصیرب یا جانے ان کا خالق، ہو جانے اے نصیرب یا جانے ان کا خالق، ہم نے تو دل کے دکھڑے ان کو سنا سنا دیے ہیں، ہم نے تو دل کے دکھڑے ان کو سنا سنا دیے ہیں، وہ جانے اے نصیرب یا جانے ان کا خالق، ہم نے تو دل کے دکھڑے ان کو سنا دیے ہیں، ہم نے تو دل کے دکھڑے ان کو سنا، ہم نے تو دل کے دکھڑے ان کو سنا۔